تیرے قربان پیارے محمد یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تیرے قربان پیارے محمد گلہ ہو مجھے بھی سبا آپ بھی بول سکتے ہیں اگر چاہے تو ورنہ کوئی زبردستی نہیں ہے اگر دعائیں آپ کی مل جائیں تو انشاءاللہ میں خوش نصیب ہوں گا ہاں تیرے قربان ہاں تیرے قربان تیرے قربان تیرے قربان تیرے قربان پیارے محمد گلہ ہو مجھے بھی سنبھالو تیرے قربان پیارے محمد گلہ ہو مجھے بھی سنبھالو اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی میری جھولی میں ڈال یا نبی میری جھولی میں ڈال اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی میری جھولی پیارے محمد اللہ ہو مجھے بھی سنبھالو اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی میری جھولی میں ڈالو میدان محشر قائم ہو گئی اب وہ شیخ نے سرکار کی بارگاہ میں ہر گناہگار التجا کرے گا یا رسول اللہ کرم فرما دے یا رسول اللہ کرم فرما دے کوئی اپنا نہیں روزے میں ہے شر ہے بابا نفسی نفسی کا عالم کوئی اپنا نہیں روزے میں ہے شر نفسی نفسی کا عالم ہے وہاں نفسی نفسی کا عالم کوئی اپنا نہیں روزے میں ہے شر کوئی اپنا نہیں روزے میں ہے شر ہم گنہگار ہیں ہم خطا کر ہیں ہم گنہگار ہیں ہم گنہگار ہیں یا محمد ہم گنہگار ہیں یا محمد اپنے دامن میں مجھ کو چھپا ہم گنہگار ہیں یا محمد اپنے دامن میں مجھ کو چھپا لو اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی میری جھولی میں ڈالو قرآن مقدس میں اللہ رب العزت نے فرمایا قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین اللہ نور السماوات والارض حضور بھی نور ہے اور کائنات کو اللہ نے بنایا
شیر کے اندر جو گہرائی ہے وہ دیکھیں نور سے نور ملنے چلا ہے معراج کا واقعہ علماء سے نوازش چاہتا ہوں سنیے گا نور سے نور ملنے چلا ہے حضور بھی نور خدا بھی نور نور سے نور ملنے چلا ہے مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے نور سے نور ملنے چلا ہے مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے مصطفیٰ سے خدا کہہ رہا ہے نور سے نور ملنے چلا خدا کہہ رہا ہے یہ میرا جگیرات پیار ہے یہ میرا جگیرات پیار ہے اپنے چہرے سے پردہ ہٹا چہرے سے پردہ ڈالو یہ میرا جگیرات پیار ہے اپنے چہرے سے پردہ ڈالو اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی میری چھوڑی اندھیرے نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا انشاءاللہ دور ہو جائیں گے سب اندھیرے نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا دور ہو جائیں گے سب فیضان سرکار غوث العظم حضور مفتی کمال اختر صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت حضرات جماعت اہل سنت کی ایک عظیم الشان ذات خطیب اہل سنت نازش علم و فن جامع معقول و منقول خلیفہ حضور اعتاد الشریعہ حضور شاہ علامہ مفتی کمال اختر صاحب قبلہ چرہ محمد پور فیض آباد کی آمد ہوئی ہے اتنی بڑی محفل میں ہم حضرت کا استقبال کرتے ہیں اللہ حضرت کا سایہ دراز فرمائے نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا دور ہو جائیں گے سب اندھیرے دور ہو جائیں گے سب اندھیرے نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا دور ہو جائیں گے سب اندھیرے نور ہی نور آنکھوں میں ہوگا دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ تو اپنے دل کو مدینہ بنا لو دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ اپنے دل کو مدینہ بنا لو دیکھنا ہے اگر ان کا جلوہ اپنے دل کو مدینہ بنا لو اپنے پیارے نوازوں کا صدقہ یا نبی